बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिंदी मुसलमान ये एक छोटी सी गज़ल है। 3 अशार हैं ज़रब कलीम से, नंबर 19। और ज़रब कलीम जैसा कि आपको पता है कि 1930s में 1930 की दहाई में मेरे ख्याल में लिखी गई होगी, चूँकि ये उनकी सेकंड लास्ट उर्दू की किताब है इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की। लास्ट वन वाज अरमग़ान हिजाज़। तो 1930s, सो हम जब इस पे बात करेंगे तो इंशाल्लाह हम यूँ करते हैं कि हम उस टाइम को, जिस टाइम पे इकबाल थे इंडियन सब कॉन्टिनेंट बड़े सगीर के अंदर, तो उस टाइम को और जो वहाँ के हालात थे उस वक़्त, तो आपको पता है कि उस वक़्त जो बरतानिया है उसका कब्ज़ा था। और तो उन हालात में उन्होंने ये लिखी ये अशार। एंड आप इसको हम यूँ करेंगे कि पहले इनको पढ़ेंगे एंड देन जो आज का दौर है, आज का वक़्त है, हम इन 3 अशार को और जो इसमें कैरेक्टर उन्होंने इंट्रोड्यूस किए हैं हम इनको आज के दौर से रिलेट करेंगे। एंड देन वी विल सी कि इफ़ दे आर, कि वो अभी तक क्या ये बिल्कुल ऐसी ही बात है या कि अब कोई तब्दीली आई है, मुस्बत तब्दीली आई है, या मज़ीद हम नीचे की तरफ गिरे हैं। तो गद्दार वतन उसको बताते हैं ब्राह्मण, अंग्रेज़ समझता है मुसलमान को गदागर। तो ब्राह्मण और अंग्रेज़ दो कैरेक्टर्स। तो जो ब्राह्मण है वो एक मेंटालिटी है, मैं इसको यूँ कहता हूँ, एक सोच का नाम है। जो बड़े सगीर है, जो हमारा रीजन है, उसमें ये जो मेंटालिटी है ये बहुत सालों से यहाँ पे है। बहुत लोग आए इसको तब्दील करने के लिए, अल्लाह के भेजे हुए मुकर्रब बंदे आए। उन्होंने, ये राम से शुरू होती है कहानी, मैंने इकबाल से सारा सीखा है, ये उनकी नज़मों से सीखा है। राम से शुरू होती है, बुद्धा, एंड देन सारे इस्लाम के थ्रू होते हुए और मज़ाहब के लोग होंगे जो अल्लाह के करीब होंगे, गुरु नानक तक। तो ये सारे जो है ना, इन्होंने आके मतलब इसको शन करने की कोशिश की इस मेंटालिटी को, कि ये सही नहीं है। यानी कि आप इंसानों को सुपीरियरिटी और इन्फीरियरिटी के, कुछ इंसान जो है वो पैदाइश के ऊपर दूसरों से अफजल होते हैं और कुछ जो है वो बहुत कमतर होते हैं, इतने कमतर कि अगर वो किसी चीज़ को छू लें तो वो नापाक हो जाती है। तो ये मेंटालिटी जो है ना इस रीजन में एग्जिस्ट करती आ रही है और अभी तक करती है। और पूरे रीजन में विदाउट एनी डिफ्रेंसिएशन, नाम मुख्तलिफ हो सकते हैं, एक तरफ ब्राह्मण और अछूत होते हैं, दूसरी तरफ इसके इक्विवेलेंट नाम हमारे पास भी हैं। ये जो है ना, अब ये जो मेंटालिटी है ना जो इंडिया में है इस वक्त, तो ये आपने एक बड़ा मशहूर डायलॉग सुना होगा, गो बैक टू पाकिस्तान। अब अगर जो भी आप में से अखबार पढ़ते हैं अखबार, तो अब कोई भी इंडियन न्यूज़ देख लें, ये पूरी पॉलिटिक्स चल रही है उस रीजन में, कि जब भी कुछ भी होना, तो अगर एक मुसलमान नाम आ गया ना किसी बंदे का, तो वो चाहे प्रैक्टिसिंग हो या नॉन प्रैक्टिसिंग हो, ठीक है, उसको वो सिर्फ अगर उसने कोई ऐसी बात कह दी है तो एक ही होगा, गो बैक टू पाकिस्तान। ये ऐसा नारा है जिस पे इलेक्शन जीते जा सकते हैं उस रीजन में। तो ये जो मेंटालिटी है, ये क्यों कहते हैं गो बैक टू पाकिस्तान? चूँकि इस मेंटालिटी के ख्याल में जो मुसलमान हैं वो इन्वेडर्स हैं, उन्होंने कब्ज़ा किया इस बड़े सगीर पे आके, तो वो बाहर से आए, तो इसीलिए वो ये मेंटालिटी जो है ना वो हमेशा ये ब्लेम करती है कि गो बैक, जहाँ से तुम आए हो वहाँ वापस चले जाओ, अपना हिस्सा नहीं मानती। वो ये नहीं देखते कि ये 1000 साल से यहाँ पे हैं और इनकी मुस्बत कंट्रीब्यूशंस भी हैं इस सोसाइटी के लिए। इससे उनको कोई कंसर्न नहीं है, सिर्फ ये कंसर्न है कि ये बाहर के हैं और इनको शन करो। और यही चीज़ इस वक्त डिस्प्ले पे है हमारे रीजन में। तो ये मेंटालिटी एग्जिस्ट करती है। और उस इकबाल के दौर में भी उन्होंने ये कहा, गद्दार वतन उसको बताते हैं। तो एक जो आम मुसलमान है जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट से, उसको जो ये टैग ब्राह्मण मेंटालिटी देती है वो गद्दार वतन का है, एक ट्रेटर का। अंग्रेज समझता है मुसलमान को गदागर। तो जो अंग्रेज़ थे उस वक़्त, उस वक़्त जो पॉलिटिकल एलीट थी, जो सरकार थी अंग्रेज़ सरकार उस वक़्त की, तो वो मुसलमान को गदागर, एक बैगर समझते थे। तो आज से आप इसको कंपेयर करें कि जो इस वक्त जो पॉलिटिकल एलीट है, जो वेस्टर्न पॉलिटिकल एलीट है, जो कि कंट्रोल करती है दुनिया के मामलात को,
تو ان کے لیے مسلمان جو ہے نا دو ہی طرح کے مسلمان ہیں. ایک وہ مسلمان ہے جو ایز لانگ ایز وہ ایک ریجن ہو سکتا ہے, کنٹری ہو سکتا ہے, ایز اے ہول پوری ایک قوم ہو سکتی ہے, کہ ایز لانگ ایز وہ تمہارے اور ہمارے انٹرسٹس جو ہیں جب تک کہ وہ الائن کر رہے ہیں تو تم ٹھیک ہو, تم سے ہمیں کوئی کنسرن نہیں ہے ابھی, اینڈ دیر از نو ایشوز. لیکن اگر تمہارے اپنے کوئی تھوڑے سے انٹرسٹ شروع ہو گئے, تم نے اپنے فائدے کے لیے کچھ بات کہنا شروع کر دی کسی ملک نے, تو پھر وہ جو ملک ہے یا اس کے جو لوگ ہوں گے نا ان کو یہ ٹیگ دیا جاتا ہے کہ وہ بیگرز ہیں. اور بیگرز جو ہیں وہ پھر ان کے لیے بڑی اوپنلی یہ ورڈ یوز ہوتے ہیں, کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی. ٹھیک ہے کہ کیرٹ دیں گے, کیرٹ کھا لو گے تو ٹھیک ہے, نہیں تو اسٹک پڑے گی. اور کیرٹ ہوتی ہے ایڈ, جو ایڈ ہے وہ پہلے دی جاتی ہے, اور جب اگر کسی سے ناراض ہو تو وہی ایڈ روک بھی لی جاتی ہے, چونکہ یہ کنفرمڈ بات ہے کہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ بیگرز ہیں, اینڈ دیٹس ہاؤ دے ول انڈرسٹینڈ. تو یہ دو کیریکٹرز تھے. تو ایوریج جو مسلمان ہیں انڈین سب کانٹیننٹ کا, اس کے بارے میں برہمن اور انگریز کی یہ رائے اس وقت تھی. ابھی کیا ہے آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں. دوسرا شعر ہے, پنجاب کے ارباب نبوت کی شریعت کہتی ہے کہ یہ مومن پارینہ ہے کافر. تو یہ تو ہوگی نا باہر کے فارن پالیسی ہوگی اس مومن کے بارے میں, اس بندہ مومن کے بارے میں. لیکن جو اس کی اپنی پولیٹیکل ایلیٹ ہے, سو پنجاب جو ہے وہ ایک بڑا پولیٹیکل سینٹر ہے پاکستان میں. ہمارا وہ ایک کنٹرول کرتا ہے پالیٹکس کو, ہمارے ریجن کی, ہمارا مطلب اس کا رول ہے اس میں. اینڈ تو اس کی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے نا وہ وہی مینٹیلٹی ہے جو برہمن مینٹیلٹی ہے. میں بار بار یہ کہتا ہوں اور یہی کہوں گا, یہ اندر انسان کا مینٹیلٹی جو برہمن ہے اور جو ہمارے ہاں ہیں ان کا اندر ایک ہے. اس طرف اوپر ایک مختلف رنگ کا کپڑا پہنا ہوا ہے انہوں نے, اس کو اپنا کلر کہتی ہیں, ادھر ایک مختلف رنگ کا کپڑا ہے اور اس کو اپنے کلر کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اندر از دا سیم. یہاں کے بھی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے وہ اسی چیز پہ بلیو کرتی ہے کہ انفیریئر اور سپیریئر انسان پیدائش کے اوپر پیدا ہوتے ہیں, اسی بیس پہ برادریاں بنتی ہیں, اور انہی برادریوں میں سے یہ اگتے ہیں یہ ارباب جو پنجاب کے ایلیٹ ہے, پولیٹیکل ایلیٹ ہے. تو اس پولیٹیکل ایلیٹ نے بڑا زبردست یہ اسی نظام کو لیا, اس کے اوپر گرین کلر کا کپڑا پہنا کے ان کو بیچ دیا کہ بھائی یہ نظام بڑا زبردست ہے, اسی کو چلاؤ. تو اب یہ ہے کہ انہوں نے اپنے رولز بنائے ہوئے, یہ ان کے کرنے کے طریقے ہیں کہ کس طرح لوگوں کو کنٹرول کیا جائے. تو اور جو اس کو مطلب ایز ان اے وے یہ نبوت ہے, چونکہ جب جو نبوت ہے پرافٹ ہوڈ ہے اس میں اس کے ساتھ ایک شریعت آتی ہے, تو انہوں نے اپنی سو کالڈ نبوت بنائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے اپنے کرنے کے طریقے رکھے ہوئے ہیں, دیٹس ہاؤ دے ڈو اٹ. تو وہ کرنے کے طریقے کیا کہتی ہے کہ یہ مومن پارینہ ہے کافر. کہ اگر آپ ان کو جا کے بتائیں نا کہ نہیں یہ سارا غلط ہے جو آپ کر رہے ہیں, یہ نظام نہیں رکھنا, انسان جو ایک مومن کیریکٹر ہے, بلیور جو کیریکٹر ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایک خدا کی وحدانیت پہ ایمان لاتا ہے, اور پھر اس کی ساری زندگی ہیومینٹی انسانیت کے لیے ہوتی ہے, وہ انسانوں سے کنیکٹڈ ہوتا ہے, وہ کبھی انسانوں کو ڈیوائیڈ نہیں کرے گا کہ کسی بھی وجہ سے کہ یہ میں اس وجہ سے ان کو ایکسکلوڈ کر دیتا ہوں, اینڈ دین یو ڈو وٹ ایور یو لائک ٹو ڈو ود دوز پیپل, چونکہ وہ ہم میں سے نہیں ہیں. چونکہ جہاں کسی ایک انسان کے ساتھ اگر ظلم اور زیادتی ہو تو یہ غلط ہے مذہب میں, وہ انسان کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو اگر آپ یہ باتیں کریں اس جو پنجاب کے ارباب نبوت ہیں ان کے سامنے, تو دیر از اے چانس کہ آپ کو کافر کہا جا سکتا ہے. اور کافر کون کہیں گے, خود نہیں کہیں گے یہ لوگ, یہ ان کے کارندے ہوتے ہیں, پارٹنرز ان کرائم. میں نے کہا دوسری ویڈیو میں کہ وہ ان کو مولوی ہمارے جن کے پاس اسٹریٹ پاور ہے, یہ ایسے شوشے چھوڑ کے کسی بندے کو کافر کہہ دیں گے. جب ایک دفعہ کافر کا لیبل لگ گیا تو وہ بندہ ملک سے بھاگ سکتا ہے, اور کوئی آپشن نہیں ہے, وہاں رہ نہیں سکتا. تو یہ جی ایک جو ایوریج ہمارا عام سا مسلمان جو اس ریجن میں اس وقت موجود ہے. دوسرے جو ہیں جو اس میں برہمن آگے, انگریز آگے, اور جو اس کی اپنی پولیٹیکل لیڈر, یہ اس کے بارے میں یوں سوچتے ہیں یا اس کے ساتھ یوں کرتے ہیں. اب وہ بیچارہ خود پریشان ہوتا ہے بیٹھ کے کہ آواز حق اٹھتا ہے کب اور کدھر سے, مسکین دلکم ماندہ دری کشمکش اندر. تو وہ بیچارہ بیٹھ کے پریشان ہوتا ہے کہ کون سچ بتائے گا, کون ہے جو
جو مطلب یہ کنسرنز جو ہیں ان کو کون اس کے جوابات کون دے گا, کون ان کنسرنز کو دور کرے گا, چونکہ اس بیچارے کی تو اتنی ہمت نہیں ہے, نہ اس کی کوئی سنے گا, نہ وہ بولتے بھی نہیں ہیں, تو وہ یہی ہے کہ اس کا آخری جو پرشن میں ہے کہ مائی ہمبل ہارٹ از فیلنگ مچ سرپرائز, کہ میرے دل کو تو بڑا عجیب سا محسوس ہو رہا ہے کہ کہاں سے کوئی ایسی آواز آئے گی جو اس سب کو تبدیل کرے گی, مطلب آواز آ جائے خالی, آواز بھی نہیں ہے, کہیں سے آواز بھی نہیں اٹھتی, کسی کو مطلب احساس ہی نہیں ہے ان چیزوں کا. تو چلیں, اپنا خیال رکھیے گا.